अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? बहुत दुआ अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ रखें। तो इंशाल्लाह आज हम लेसन नंबर 11 अपनी हम करने जा रहे हैं, लेकिन जो हमारी ग्रामर बुक है उसका अभी तक हम लेसन नंबर 3 पर है। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। देखिए, एक चैप्टर में आपको कितने नोट्स जो हैं वो आपको पढ़ने पड़ रहे हैं, क्योंकि और बहुत ही स्लोली वो लेके जा रहे हैं। पहले एक चीज़ पे बहुत प्रैक्टिस करवाई आपने, कैपेसिटी के लिहाज से सिम को देखा, फिर आपने जुमला इस्मिया पढ़ा और उसमें हमने फिर खबर की, वन वर्ड खबर भी हमने पढ़ी और जुमला इस्मिया में हमने देखा कि मुब्तदा क्या है और खबर क्या है, ठीक है ना? तो इस तरह से अब हम आगे हम चल रहे हैं। और लास्ट वीक आपने अल्हम्दुलिल्लाह हमज़ा असली और हमज़ा वसली की बात की। अब हम आगे चलते हैं एक स्टेप और। आज हम पढ़ेंगे लूनर लेटर, जिसे हम हुरूफुल कमरिया, और जो सोलर लेटर हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? हुरूफ शम्सिया। अब वो क्या होते हैं, इंशाल्लाह ये भी आपके चैप्टर नंबर 3 में है। इंशाल्लाह उसको आज हम कंप्लीट करेंगे, अपने लेसन नंबर 3 को भी अलिफ लाम के एतबार से। ये जो सोलर और लूनर लेटर हैं उनकी डिवीजन कैसे है? अलिफ लाम के एतबार से। देखिए, एक एक चीज की उसकी अहमियत समझिए। देखिए कि एक चीज को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अलग अलग करके जो है अगर हम समझेंगे तो आपको उसकी मीनिंग और खुलती चली जाएगी। अब अलिफ लाम के एतबार से देखिए हरफ की 2 टाइप बताई जा रही हैं। नंबर 1 हुरूफुल कमरिया, लूनर लेटर। वो क्या होते हैं? आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है उसकी डेफिनेशन में कि 28 हुरूफुल हिजा में से 14 हुरूफ कौन है? कमरी, लूनर। मैंने 28 क्यों कहा? शुरू में हम इस पे बहस कर चुके थे कि हुरूफुल हिजा जो है, यानी कि अल्फ़ाबेट जो है अरबिक, बाज़ कहते हैं 29, और उसकी रीज़न क्या थी कि वो अलिफ और हमज़ा को अलग अलग करते थे। लेकिन जो लोग अलिफ और हमज़ा को एक ही मानते हैं उनके लिहाज से जो है अल्फ़ाबेट 28 है। तो इसी वजह से उन 28 हुरूफुल हिजा में से 14 हुरूफ को उन्होंने कहा कि वो कमरी हैं और 14 हुरूफ क्या हैं? शम्सी हैं। अब पता कैसे चलेगा वो कौन से हुरूफ है? इंशाल्लाह आपकी बुक में है, वहां पे भी जाते हैं। पहले हम अच्छी तरह डेफिनेशन को पढ़ लेते हैं। जिन हुरूफ से पहले अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाए, अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाए, ऐसे हुरूफ को कमरी हुरूफ या लोनर लेटर कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, उससे समझ में आता है। अब हमने कहा अल कमरू, और हमने इसकी डेफिनेशन क्या पढ़ी कि लाम पढ़ा जाए, अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाए, वो कहलाएंगे कमरी हुरूफ। तो यहाँ पे लाम पढ़ा जा रहा है अल कमरू। अलिफ को मैंने लाम से, अभी अलिफ नहीं है, आपको पता है हमजा वसली है, हम पढ़ के आ चुके हैं। तो जब हमजा वसली को लाम से हम मिला रहे हैं तो उसकी साउंड आपको पढ़ने में आ रही है ना, हम मिला रहे हैं। तो लाम क्या है? पढ़ा जा रहा है। अल कमरू, अल किताबु, अल हम्दु, सबका लाम पढ़ा जा रहा है। यहाँ जो डिवीजन हुई है वो अलिफ लाम के बेस पे हुई। सुभान अल्लाह। अब आते हैं हुरूफ शम्सिया, जिन्हें हम क्या कहते हैं? सोलर लेटर। जिन हुरूफ से पहले अलिफ लाम का लाम पढ़ा ना जाए, बल्कि हमजा को लाम के बाद वाले हरफ से मिला दिया जाए, हर्फ से मिला दिया जाए, हरफ नहीं है, हर्फ से मिला दिया जाए, ऐसे हुरूफ को क्या कहते हैं? शम्सी हुरूफ या सोलर लेटर। इनकी पहचान क्या है? उसकी पहचान देखिए, आपको एग्जाम्पल से भी समझ में आएगी कि लाम के बाद वाला हर्फ जो है वो मुशद्दद होता है। मुशद्दद का मतलब पढ़ के आ चुके थे, जिसपे क्या होती है? शद होता है, ठीक है ना? और उसको हम जब शद आता है तो 2 दफा पढ़ते हैं, राइट? ये भी आपको पता है। जैसे आप एग्जाम्पल देखिए, अशम्सु, अश, मैंने लाम पढ़ा, लाम की आपको आवाज आ रही है? नहीं। अलिफ को हमने, जो हमजा है, सॉरी, हमजा को हमने डायरेक्ट शीन से मिलाया तो हो गया अश। फिर शीन को जो है उसके बाद वाले वर्ड से मिलाया, मीम से, तो फिर क्या हुआ? शम्स, शम, शम।
تو اس طرح سے شد کا بھی آپ کو پتہ چل گیا کہ 2 دفعہ ہم پڑھتے ہیں، اور الف لام میں الف نہیں، ہمیشہ الف نکل رہا ہے، حمزہ وصلی ہے، اس میں ہم لام سے نہیں ملا رہے، اس کے بعد والے ورڈ سے ملا رہے ہیں، یعنی کہ لام کی آپ کو اس میں ساؤنڈ ہی نظر نہیں آ رہی، آپ ڈائریکٹ کیا کر رہے ہیں، الشمس، الرجل، الصلاۃ، لام پڑھا جا رہا ہے نہیں، اس لیے دیکھیے ڈیفینیشن، جن حروف سے پہلے الف لام کا لام پڑھا نہ جائے، الف لام کا لام پڑھا نہ جائے بلکہ حمزہ، یہاں پہ ڈیفینیشن میں الف لکھا ہوا ہے تو اس کو آپ جو ہے وہ حمزہ کر لیجئے، حمزہ نہ پڑھا جائے بلکہ حمزہ کو لام کے بعد والے حرف سے ملا دیا جائے، اس کو میں ابھی آپ ہی کے سامنے، عموماً ڈیفینیشن آپ کو یہی ملے گی گرامر کی کتابوں میں، جس میں کہ آپ کو کہا جاتا ہے آپ یہی لکھا ہوا ملے گا، لیکن چونکہ ہم نے کہا کہ الف شروع میں نہیں آتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے حمزہ، اب کون سا حمزہ ہے، اصلی کے وصلی، وہ آپ پڑھ چکے، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ کریکٹ کر لیجیے گا۔ تو انشاءاللہ چلتے ہیں آگے ہم اس کی ڈیفینیشن کی طرف، کہ الشمسو میں لام نہیں پڑھا جا رہا ہے بلکہ اس کی پہچان کیا ہے کہ لام کے بعد والا جو حرف آتا ہے اس کے اوپر آپ کو شد ہوتا ہے، آپ اس کو پڑھتے ہیں، تو آپ کو ہوپفلی ڈیفینیشن سمجھ میں آ گئی۔ قمری میں کیا ہے کہ حمزہ کا بعد جو ہے وہ لام ہم پڑھتے ہیں، اور وہ کون سا حمزہ ہے، یہاں پر حمزہ وصلی ہے، اور دیکھیے ملائیے، ال، حمزہ کو آپ نے لام سے ملایا تو کیا ہے، ال، ٹھیک ہے نا، لام پڑھا جا رہا ہے، اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ ہم نے لی ہے سورہ فاتحہ، شروع کرتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس میں آپ کی 4 چیزوں کی پریکٹس ہو رہی ہے، آپ اس میں جو ہے لونر اور سولر لیٹر بھی بتائیں گے، اور حمزہ اصلی اور وصلی بھی بتائیں گے۔ تو شروع کرتے ہیں، الحمدو۔ اب الحمدو میں آپ سے میں پوچھوں، جو شروع میں آپ کو حمزہ نظر آ رہا ہے وہ کیا ہے، اصلی یا وصلی؟ اصلی کا آپ کو پتہ ہے نا، قطع بھی کہتے ہیں، اور قطع کا مطلب بھی ہم نے پڑھا تھا الگ سے آتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو الحمدو میں جو شروع میں حمزہ ہے وہ کیا ہے، وصلی، وصلی، اور جو حمزہ اصلی ہوتا ہے اس کی پہچان بھی آپ کو آگے سمجھ میں آ جائے گی۔ اب اگر میں آپ سے پوچھوں کہ الف لام، حمزہ لام جو ہے یہ قمری ہے یا یہ سولر لیٹر، یہ لونر ہے کہ سولر ہے، کیا ہے، لونر، کیوں، ریزن، لام پڑھا جا رہا ہے نا، ال، تو یہ کیا ہوا، قمری اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی کہ یہ کیا ہے، لونر لیٹر۔ اب آتے ہیں للہ، للہ، دیکھیے اوپر میں نے لکھا ہے کہ یہ 2 ورڈ ہیں، لام کے نیچے کسرہ ہے اور اس کے بعد پھر کیا ہے، اللہ ہی، حرف جلالہ۔ اور اگر میں یہ پوچھوں کہ اللہ ہی جو ہے وہ اس میں، کیونکہ دیکھیے اگر وہ الگ سے لکھا ہوا آتا تو الف جو حمزہ جو ہے وہ لام سے مل رہا ہے یا اس کے بعد والے حرف سے مل رہا ہے، تو اس کے بعد والے حرف سے مل رہا ہے، اس پہ بھی آپ کو شد نظر آ رہا ہے، تو اس میں بھی یہ کیا ہے، سولر لیٹر۔ آگے آتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اب عالمین میں آپ مجھے بتائیے کہ جو شروع میں حمزہ لام ہے وہ پڑھا جا رہا ہے، بالکل پڑھا جا رہا ہے، تو پھر یہ کیا ہے، اصلی کے وصلی؟ پہلے تو حمزہ بتائیے، اصلی کے وصلی؟ وصلی، ٹھیک ہے۔ اور اگر میں پوچھوں کہ یہ سولر لیٹر ہیں یا یہ جو ہے آپ کا لونر ہے، آپ کیا بتائیں گے، یہ لونر ہے، کیوں، وجہ کیا ہے، کیونکہ اس کا لام پڑھا جا رہا ہے، اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں الرحمن الرحیم، اس میں بھی آپ دیکھیے حمزہ لام آیا، تو اس کو آپ کیا کہیں گے کہ یہ سولر ہے یا لونر لیٹر کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں، تو اس میں آپ دیکھیے لام پڑھا جا رہا ہے، آپ اس کو ال پڑھتے ہیں یا ار پڑھتے ہیں، ال کیا پڑھتے ہیں، را پڑھتے ہیں نا، اس کا 3rd لیٹر جس پہ کہ شد ہے، تو یہ کیا ہوا، سولر لیٹر ہے، اور شروع میں جو اس کا حمزہ ہے وہ اصلی کے وصلی، تو آپ کیا کہیں گے کہ یہ کیا ہے، وصلی۔
हमजा वसली, सेम इसी तरह अर्रहीम, अर्रहमान अर्रहीम, सेम कि हमजा इसमें आपको लाम जो है उसकी साउंड नहीं आ रही है, तो डायरेक्ट हमजा किससे मिल रहा है, लाम के बाद वाले वर्ड से मिल रहा है और उस पे आपको शद नजर आ रहा है, तो ये कौन सा लेटर हुआ, सोलर। क्यों? क्योंकि देखिए हमने क्या डेफिनेशन पढ़ी कि जिन हरूफ से पहले हमजा और लाम आता है उसका लाम पढ़ा ना जाए। हमजा डायरेक्ट किससे मिलता है, उसके बाद वाले हर्फ से मिलता है, लाम के बाद वाले हर्फ से मिलता है। तो ऐसे हम जो हरूफ होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, सोलर। और इनकी पहचान क्या है कि लाम के बाद वाले जो भी हर्फ होंगे उस पर क्या होगा, शद। तो यहाँ पर देखिए अर्रहमान और रहीम में लाम के बाद वाले आप उसको देखिए हर्फ पे उस पर शद है, लाम पढ़ा जा रहा है नहीं ना, क्या हम कैसे पढ़ते हैं, अर्रहमान रहीम। तो ये क्या है, दोनों रहमान और रहीम में क्या है, ये दोनों सोलर हैं और हरूफ हैं। और अगर मैं पूछूं हमजा इसके अंदर असली है कि वसली, तो आप कहेंगे इसमें हमजा वसली। अब हमजा वसली की डेफिनेशन आपको अच्छी तरह याद होनी चाहिए। फिर मालिक की योमिद्दीन में देखिए योमिद्दीन, तो जो अद्दीन है, अद्दीन में भी हमजा के बाद लाम पढ़ा जा रहा है, उसकी साउंड आ रही है आपको, नहीं आपको साउंड भी नहीं आ रही और आपने देखा कि लाम के बाद वाले हर्फ पर क्या है, शद। तो फिर ये कौन सा लेटर हुआ, सोलर। और अगर मैं पूछूं कि अद्दीन में जो शुरू का हमजा है वो असली है कि वसली, तो आप क्या कहेंगे, हमजा वसली। कंटिन्यू हम हमजा वसली वसली कर रहे हैं, अब असली क्या है देखिए, ई का में देखिए जो हमजा है, अब इसको आप कहेंगे हमजा असली, क्योंकि हमने क्या कहा था कि उसमें आपको ये हम हमेशा हमजा कभी अलग भी आएगा लेकिन आपको मोस्टली उसकी चेयर्स नजर आएंगी, चेयर्स के साथ लिखा हुआ होगा। और देखिए यहाँ पर क्या कौन सी उसने चेयर यूज की है, अलिफ की, तो ये हमजा असली है। अब आते हैं वैया का में भी अब सेम यही चीज है। फिर उसके बाद आते हैं अहदीना सिरातल मुस्तकीम। अब अहदीना में अगर सिर्फ हम यहाँ पर हमजा असली और वसली की बात करेंगे तो आप कहेंगे कि हमजा क्या है, वसली। इसी तरह से असरातल में आप देखिए हमजा असली के वसली, ये क्या है, वसली, ठीक है। और ऊपर आपको पता चल गया कि हमजा असली अगर होगा तो किस फॉर्म में होगा। तो मोस्टली इसमें सूरह फातिहा में आपको हमजा असली कम है, हमजा वसली ज्यादा है। अगर अब हम अपने लेटर की बात करें कि असराता में जो है वो जो लाम है वो पढ़ा जा रहा है कि नहीं पढ़ा जा रहा, तो आपको पता है कि लाम नहीं पढ़ा जा रहा है, आप हमजा को डायरेक्ट स्वाद से मिला रहे हैं और उस पर आपको शद भी नजर आ रहा है लाम के बाद वाले वर्ड पर। तो ये कौन सा लेटर हुआ, सोलर, हरूफ शमसिया। इसी तरह इसमें देखिए अलिफ भी आपको नजर आ रहा है, सुरा, तो ये अलिफ, हमने कहा था ना अलिफ कभी शुरू में नहीं आता, मिडिल में आएगा या आखिर में आएगा, तो यहाँ मिडिल में आ रहा है तो ये अलिफ है। अब इसी तरह अल मुस्तकिम, सिरातल मुस्तकिम, तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि लाम की साउंड आपको आ रही है या नहीं। अगर हम उसको अलग से पढ़ें तो अल मुस्तकीम पढ़ें, ठीक है ना, सिरातल, तो अभी डायरेक्ट किससे मिल रहा है, लाम से, लाम की साउंड आपको आ रही है, इसका मतलब है कि ये कौन सा हरूफ है, आप कहेंगे लूनर। और अगर मैं पूछूं हमजा असली है कि वसली, तो आप कहेंगे हमजा वसली। कितनी प्रैक्टिस है ना इसके अंदर, सिर्फ थोड़ा सा आपने सोचना है। आगे अगेन सिराता सेम वही है, अल्लज़ीना, अल्लज़ीना, सिरातल लज़ीना। तो अब यहाँ पर सिर्फ हम हमजा की बात कर रहे हैं कि ये कौन सा हमजा है, आपने सिंपली कहना है हमजा वसली। लेकिन अगर मैं पूछूं कि यहाँ पे कोई जो है वो लूनर वर्ड आपको नजर आ रहा है हरूफ शमसी या कमरी, क्या कहेंगे, क्या कहेंगे आप। अगर शद से आपको हो रहा है कि आप शद देखते ही कह देंगे जी ये तो सोलर है, नहीं, क्यों, हमने क्या कहा था, शद किस पे आएगा, लाम के बाद वाले हर्फ पे। अगर जा के ऊपर शद होता तब ये हम कहते हैं कि यहाँ पर
جو ہے حروف کون سا ہے شمسیہ، لیکن یہاں لام پیش ہے صراطل، تو یہاں پر لونر اور سولر کا کوئی کام نہیں ہے، یہاں ہم صرف دیکھ رہے ہیں حمزہ اصلی یا وصلی، یہاں پر جو اس کا شروع میں جو حمزہ ہے وہ حمزہ کیا ہے وصلی۔ سیم اسی طرح انعمتا میں کلیئرلی پتا چل رہا ہے حمزہ کی چیر یوز ہوئی ہے، اور یہاں پہ حمزہ آپ کو الف کی چیر کے ساتھ نظر آ رہا ہے، اور ہم نے یہ بھی بات کی تھی کہ کبھی جب وہ چیر یوز کرے گا تو کبھی وہ اوپر بھی لکھا جائے گا اور کبھی نیچے بھی، یہاں انعمتا میں آپ کو حمزہ جو ہے وہ اوپر الف کے جو اپنی چیر کی نظر آ رہا ہے، جبکہ ای یا کا کسرہ تھا تو وہ نیچے بھی آپ کو نظر آئے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح غیر کے بعد آتا ہے مغضوبی۔ اب اس میں آپ مجھے بتائیے جو حمزہ ہے وہ اصلی کے وصلی، آنکھ بند کر کے اب تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ وصلی ہے، اور اگر میں ورڈ پوچھوں کہ لونر ہے یا کیا ہے سولر، تو آپ کیا کہیں گے کہ یہ لونر ہے کیونکہ لام پڑا جا رہا ہے۔ غیر اگر تو ابھی بھی دیکھیے لام کی ساؤنڈ آ رہی ہے، الگ سے بھی آئے گا تو پڑھا جائے گا۔ اسی طرح سے ولدالین میں بھی آپ دیکھیے کہ کیا ہے حمزہ وصلی ہے، اور اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہاں پر لام کی ساؤنڈ آپ کو آ رہی ہے لونر ہے کہ سولر، تو آپ آنکھ بند کر کے کہہ سکتے ہیں ولد پڑھیے، تو آپ کو لام کی ساؤنڈ تو آ ہی نہیں رہی، تو یہاں پر کیا ہے یہ سولر، اور اس کا پتہ بھی چل گیا ایک تو لام کی ساؤنڈ نہیں ہے، اور لام کے بعد والے آپ کو حرف شد بھی نظر آ رہے، تو یہ تو ہماری پریکٹس ہو گئی۔ لیکن اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سے جو انہوں نے کہا نا کہ 14، انہوں نے بات یہ کی کہ 14 ورڈ جو ہیں، جو ہم نے ڈیفینیشن پڑھی کہ 28 حروف الہجا میں سے 14 جو ہیں وہ قمری ہیں، وہ 14 جو ہیں وہ شمسی ہیں۔ اب وہ کون سے حرف ہیں انشاءاللہ ہم آپ کی کتاب سے پڑھیں گے۔ اس میں ہم نے کیا پریکٹس کی ابھی تک ہم نے نوٹس میں، کہ ہم نے وہ ورڈ دیکھے جیسے جہاں ال پڑھا جا رہا تھا، اور جہاں پہ ال نہیں پڑھا جا رہا تھا لام کے بعد والے ورڈ کو ہم پڑھ رہے تھے الشمس۔ تو ہم نے بیسیکلی پریکٹس کی کہ اگر وہ قمری ورڈ ہے تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ اس میں ہم حمزہ کے بعد لام کو پڑھیں گے القمرو الکتابو الحمدو، یعنی کہ لام پڑھا جائے گا۔ اور ہم نے اس کی پریکٹس کی، اور ہم نے کس کی پریکٹس کی کہ جب لام نہیں پڑھا جاتا تو حمزہ اپنے لام کے بعد والے ورڈ سے ملتا ہے، اور اس میں پھر ہمیں شد بھی نظر آتا ہے، اور اس میں لام کی ساؤنڈ بھی نہیں ہوتی۔ بیسیکلی ابھی ہم نے اس کی پریکٹس کی الشمسو۔ اب ورڈ کون سے ہیں اس ورڈ پہ ہم جائیں گے انشاءاللہ، اور ساتھ ہی ہم نے جب الحمدللہ پڑھا سورہ فاتحہ تو ہم نے اس میں 4 چیزوں کی پریکٹس کی، حمزہ اصلی، حمزہ وصلی، اور لونر اور سولر، قمریہ اور شمسیہ لیٹرز کی، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اب میں آپ کو آپ کی بک پہ لے کے جاتی ہوں۔ یہ دیکھیں یہ آپ کی کتاب ہے، اس میں پیج نمبر آپ کا ہے 24۔ یہاں آپ کو پورے انہوں نے ورڈ بتا دیے، دا مون لیٹر اینڈ دا سن لیٹر، حروف قمریہ اور حروف شمسیہ کون کون سے ہیں آپ کو پورے 14 نظر آ رہے ہیں، ود انہوں نے ورڈ کے ساتھ بتائے ہیں۔ پہلے وہ حمزہ لے کے آئے، اس کو آپ کیسے پڑھیں گے، آپ اس میں پڑھنا ہے الابو، کہ با اس میں آتا ہے اس کا قمریہ البابو، یعنی کہ حمزہ لام کے بعد دیکھیے جو ورڈ آ رہے ہیں وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ حروف قمری ہیں۔ یاد نہیں کرنا سسٹر، اگین یاد نہیں کرنا، کیوں؟ کیونکہ آٹومیٹک آپ کے منہ سے وہ ورڈ نکلتا ہے۔ دیکھیے اب اگر میں شمسیہ کی طرف جاتی ہوں، پہلا ورڈ کیا لے کے آئے تھا، اب اگر میں یہاں کہوں کہ حروف شمسی یہ حروف قمری، اب آپ کو رول تو پتا ہے، رول تو آپ نے آج پڑھے، شروع سے آپ کو کیا پڑھ رہے ہیں التاجرو پڑھ رہے ہیں نا، التاجرو، بس آپ کو پتا نہیں ہے کہ یہ حروف قمری یا شمسی کی جو ڈویژن آج آپ پڑھ رہے ہیں وہ آپ کو پتا نہیں تھی، لیکن آپ پڑھتے آ رہے ہیں کہ اس میں حروف شمسیہ میں کیا ہے کہ ہم لام کو نہیں پڑھتے، اور اس کی پہچان کیا تھی کہ لام کے بعد والا جو بھی حرف ہوگا اس کے اوپر کیا ہوگا شد، تو آپ حمزہ کو ڈائریکٹ جو ہے وہ
لام کے بعد والے ورڈ سے ملا کے پڑھتے ہیں. لام کی اس میں ساؤنڈ نہیں ہوتی اور قمریہ میں کیا ہے لام کی ساؤنڈ ہوتی. سمپل. تو یہاں انہوں نے جو ورڈ دیے ان کو یاد نہیں کرنا, آپ کو صرف بتایا ہے انہوں نے کہ وہ کون سے 14 ورڈ ہیں. پہلا انہوں نے حمزہ بتایا, قمریہ کی ہم بات کر لیتے ہیں. سیکنڈ میں انہوں نے با بتایا. تھرڈ جو ہے وہ جیم جس کی انہوں نے اگزامپل دی الجنتو, لام کی ساؤنڈ آ رہی ہے نا. پھر انہوں نے ہا بتایا, اس کی کیا ہے الحمارو. ال سب میں غور کیجیے, ال آپ پڑھ رہے ہیں, خواہ ہے الخبزو, الخبزو الخبزو. اچھا ہر ایک کی جو ہے نا آپ کو انشاءاللہ پیچھے ورڈ میننگ ہے, وہاں سے آپ کو پتہ چلتا جائے گا. میرے ورڈ منہ سے نکلتے ہیں تیزی سے, غلط نکل جاتے ہیں. الخبزو بریڈ کو کہتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو پیچھے مل جائیں گے سارے. اسی طرح خواہ ہو گیا, اسی طرح عین ہے العینو, پھر غین ہے الغداؤ, پھر فا ہے الفمو, پھر قاف القمر, پھر کاف القلب, میم الماء, واو الولد, اور پھر آپ کا یہ ہا ہے الحواؤ, یا الید. اس سب میں یہ جو ورڈ ہیں اس میں لام پڑھا گیا. جب لام حمزہ کے بعد جو بھی لام ہے وہ پڑھا جا رہا ہے اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ حروف قمریہ ہیں. حروف شمسیہ میں آپ کا لام نہیں پڑھا جائے گا, اس کے بعد والے ورڈ سے حمزہ ڈائریکٹ اٹیچ ہوگا اور پھر اس پہ آپ کا شد نظر آئے گا. تو یہاں پہ بھی دیکھیے انہوں نے اتا کے ساتھ التاجر, الصوب, دال الدیکو, بذاف الذهب, را الرجل. سب میں دیکھیے آپ لام نہیں پڑھ رہے. زہرت, سین الشمس, السمک فش کو کہتے ہیں. شین الشمس, صاد الصدر, ضاد الضعیف, طا الطالب, زا الزہر, لام اللحم, اور نون کیا ہے النجم. سمپل پریکٹس آپ کی ہے, ان کو آپ کو یاد اگین کیری نہیں کرنا ہے, یا ہم پڑھتے آ رہے ہیں, ہمارے لیے بہت آسان ہے. تو یہ وہ ورڈ ہیں جو انہوں نے کہا نا 14 ہم نے الگ کیے ہیں. اور ریزن کیا ہے, قمریہ میں اگین حمزہ کے بعد لام پڑھا جاتا ہے, حروف شمسیہ میں لام نہیں پڑھا جاتا. اس کے بعد جو بھی ورڈ آتا ہے اس کے ساتھ آپ حمزہ کو اٹیچ کر کے پڑھتے ہیں. تو سبحان اللہ, یہ سب چیزیں آپ کو پتا ہے, نئی چیز نہیں ہے. اگین انہوں نے آپ کو تمرین دی ہے کہ اس میں آپ نے کرنا کیا ہے, ریڈ دا فالوئنگ ورڈ اینڈ رائٹ دیم ڈاؤن. آپ نے کیا لکھنا ہے, خالی سمپلی کہ اس کے اندر سن اور مون لیٹر تو آپ بولتے جائیے اور اس کے اوپر آپ لکھتے جائیے. جیسے البیتو, آپ نے البیتو بولا اور آپ کو پتا چل گیا کہ یہ کیا ہے. کیا ہے سوچئے, کیا ہے؟ لام پڑھا جا رہا ہے, بالکل پڑھا جا رہا ہے. تو آپ اس کو کیا کہیں گے, لونر لیٹر. صحیح ہے. تو اس طرح سے آپ نے یہ ایکسرسائز خود کرنی ہے اپنے پاس, اپنی پریکٹس کے لیے. اور اس میں جو بھی ورڈ میننگ ہے میں آپ کو دکھا بھی دوں گی انشاءاللہ. اب اس میں پوائنٹ آف ریمبر میں ہم پہلے بھی کر چکے تھے کہ اس میں جو بات ہو رہی ہے وہ ہم اپنے نوٹس میں پڑھ کر آ چکے ہیں. اور ایون کہ میں نے آپ کو ایک بک بھی گروپ میں ڈالی تھی کہ اس میں اردو میں بھی سارے پوائنٹس آف ریمبر ہیں جو اس میں آپ کو انگلش میں نظر آ رہے ہیں. پہلا پوائنٹ ہم نے اس میں اس لیسن نمبر 3 جو ہم نے شروع کیا تھا تو اس میں ہم نے ڈیفینٹ اور انڈیفینٹ جو ہے وہ ناؤن کے متعلق پڑھا تھا. وہاں پر اسی میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ انگلش میں اس کو جب ڈیفینٹ ناؤن ہم جب کہتے ہیں تو انگلش میں اس کے لیے ہم دا کا ورڈ یوز کرتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ڈیفینٹ کا مطلب کیا ہے, کسی خاص چیز کی بات ہو رہی ہے. اور بیتن, اس میں آپ کو نون کی ساؤنڈ نظر آتی ہے. بیتن, قلمن, کیا ہے تنوین ہے نا, تنوین میں کیا ہوتا ہے, نون ساؤنڈ ہوتا ہے. تو اس میں بھی یہ چیز آپ کو بتائی گئی. یہ پہلا جو اس کا پوائنٹ ہے. سیکنڈ پوائنٹ میں اگین جو انہوں نے بات کی ہے وہ مون لیٹر اور سن لیٹر کی بات کی اور بتایا ہے کہ 14 جو ہیں وہ لونر ہیں, 14 جو ہیں وہ سولر ہیں. اور اس کی انہوں نے فردر ایگزامپل دی اور یہی چیز ہم اپنے نوٹس میں بھی پڑھ کر آ رہے ہیں. تھرڈ جو اس میں ہے اس کے اندر انہوں نے اگین حمزہ وصلی کی بات کی ہے اور اس میں یہ بھی بتایا ہے کہ اس میں کیا ہے کہ حمزہ وصلی کبھی پڑھا جاتا ہے اور کبھی نہیں پڑھا جاتا, کیونکہ اگر اس سے پہلے کوئی ورڈ آ گیا تو وہ حمزہ ہم اس کو نہیں پڑھتے. سم ٹائم لکھا بھی جاتا ہے اور سم ٹائم نہیں. یہ بھی ہم بہت دفعہ پڑھ کر آ چکے ہیں. لیکن انہوں نے یہ بات یہاں پہ لکھی ہے کہ انڈیفینٹ آرٹیکل جو ہے اس میں تو بات ہو جاتی ہے. وی ہیو لرن تنوین جو ہے وہ انڈیفینٹ آرٹیکل میں, تو اس کو ہم کیسے کرتے ہیں,
बैतुन करके, लेकिन वो जो तनवीन का रूल है वो एडजेक्टिव पर जो है वो कहते हैं डज नॉट अप्लाई। मकसूरुन ये क्या है, सिफते हैं ना, यानी कि कोई चीज टूटी हुई है, कोई चीज, तो कोई एक चीज हम उसको नहीं कहेंगे, तो ये जो है इस पे अप्लाई नहीं होगा इंशाल्लाह। ये थोड़ा सा एडवांस का रूल है, तो मैं अभी यहाँ पे सिर्फ आप ये समझिए कि आप तनवीन जो है वो इनडेफिनेट आर्टिकल पे आप जब लगाते हैं वर्ड पे, तो वहां तो आप ट्रांसलेशन आ करते हैं एक, लेकिन ये एक या आ हाउस हम बोल रहे होते हैं, तो ये डज नॉट अप्लाई किस पे, एडजेक्टिव्स पे। क्यों नहीं होता, मफ्तून, अब वहां पे आप ये नहीं कहेंगे कि एक दरवाजा खुला, नहीं नहीं नहीं, नहीं कहेंगे। उसका रूल यहाँ पर नहीं बताया, तो मैं यहाँ पर नहीं बताऊंगी इंशाल्लाह। आप बस ये रखिए कि जहां भी कोई आप कह लें कि एडजेक्टिव्स यूज होंगे, तो उसके लिए आप आ या एक का वर्ड नहीं बोलें। आ हाउस, तो आप ये नहीं कहेंगे कि मफ्तून आ ओपन, नहीं नहीं बोला जाए। मकसूरन आ ब्रोकन, नहीं नहीं बोलेंगे, ठीक है। सिंपली इसमें आपको इतना समझिए। आगे जितनी भी आपने वर्ड पढ़े अरबी में, फकीरुन, गनीयुन, बारिदुन, वाकिफुन, कदीमुन, सकीलुन, सारे वर्ड यहाँ पे मौजूद है मीनिंग के, ठीक है। सारी मीनिंग मौजूद है आपकी। जब आप वहां पर लिख रहे हो तो लिखिएगा जरूर उन वर्ड पे, ये जो आपने वर्ड अभी पढ़े ना, ये देखिए। अगर इसमें से कुछ भी वर्ड आपको नहीं आते हैं मीनिंग, तो आप जरूर अपनी ग्रुप लीडर से भी पूछिएगा, वरना डिक्शनरीज मौजूद हैं। आप क्या क्या कहते हैं, आपको उसमें से भी मिल जाएंगे, वरना आप अपनी ग्रुप लीडर से जरूर पूछिएगा। जैसे कि अगर मैं कहूँ, यहाँ पे वर्ड आता है नजर आपको अज़ुफ्रू, तो अज़ुफ्रू हम कुरान में पढ़ते रहते हैं, किसको कहते हैं, नेल को। अल फजर ज़ोर असर सब आपका है। अर्रासू हम कुरान में पढ़ते हैं, किसको कहते हैं, किसको कहते हैं, हेड। अलहू आपको पता है, अलवजू आपको पता है कुरान में, सिद्दीकू आपको पता है साथी, दोस्त, ट्रू फ्रेंड, राइट। तो ये सारी चीजें बहुत इजी हैं, और इसमें कोई ऐसा चीज नहीं जो आपको ना समझ में आए। लेकिन फिर भी अगर आपको मीनिंग नहीं पता है, तो जरूर अपने ग्रुप लीडर से पूछिए, वो आपको जरूर बताएंगे, वरना देखिए यहाँ पर आपको मीनिंग दी हुई है। तो इंशाल्लाह यहीं पर हम अपनी क्लास खत्म करते हैं। देखिए उसके बाद हमारा लेसन नंबर 4 होगा, उसमें फर्दर हम नोट्स पढ़ेंगे। इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस के लिए इंशाल्लाह कुछ मैं कुरान की आयतें दूंगी आपको इस वीक, तो आप जरूर वो कीजिएगा, ताकि आपकी प्रैक्टिस और अच्छी हो जाए। वरना ये बहुत इजी वर्ड है, अगर आप खुद भी कुरान को पढ़ते हैं बार बार, ये सारे वर्ड हमारे सामने से गुजरते हैं, तो आपको खुद ही पता चल जाता है। इंशाल्लाह हम यहीं पर अपनी क्लास को ख़त्म करते हैं। आज हमने क्या कवर किया, हमने लूनर ये वाले वर्ड्स, इन पे हमने इनकी डेफिनेशन पढ़ी, ये क्या होते हैं, कि मून लेटर, सन लेटर क्या होते हैं, कौन से होते हैं, और इनमें क्या चीज़ है जिससे हमें पता चलता है। तो आई होप कि आपको समझ में आया हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा लेसन नंबर 3 खत्म हुआ, और इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीक आपसे मुलाकात होती है। यहीं पे खत्म करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सलिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।